बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद आसिम। नाज़रीन, दुल्हन जिसने सुबह बारात के साथ जाना था दुल्हन बन के, उसको रात मेहंदी की कत्ल कर दिया गया। मेहंदी की रात कत्ल करने वाला कौन है? कोई गैर नहीं, उसका अपना ही बहनोई सगा उसी घर में मौजूद था और रात को गोलियां मार के उसको मार दिया। मारने की वजह क्या निकली वो अभी बाद में तफ्तीश में आएगी। अभी मुल्ज़िम किस तरह पकड़ा गया, पंजाब पुलिस के सब इंस्पेक्टर पुलिस स्टेशन सुंदर इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट ने, सब इंस्पेक्टर इकबाल साहब ने मुल्ज़िम को चंद ही घंटों में कैसे गिरफ्तार किया, किस महारत से मुल्ज़िम तक पहुंचे, क्योंकि घर वाले तो कुछ भी बताने को तैयार नहीं थे। ये सब कुछ आपको बताते हैं। मेरे साथ इस मुकदमा के तफ्तीशी अफसर इकबाल साहब मौजूद है। इनसे जानेंगे कि ये मुल्ज़िम को कैसे पकड़ा इन्होंने और मुल्ज़िम ने इकरार क्या किया। इकबाल साहब अस्सलाम वालेकुम। इकबाल साहब, सबसे पहले तो ये कि आपने चंद ही घंटों में मुल्ज़िम को पकड़ लिया। इस तरह का अंधा कत्ल जिसमें किसी को नामजद भी नहीं किया जा रहा और निशानदेही भी नहीं की जा रही, बड़ा मुश्किल होता है। आपने कैसे मिनटों में घंटों में पकड़ लिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने जब सुबह ये वकूए की कहा चली 15 की, हम तमाम अफीसर मेरे अफसरान वाला उधर पहुँचे हैं, वकूआ तस्दीक किया है। उससे कबल ये आदमी दरिंदा शख्स जो इस लड़की आयशा बीबी दुल्हन को कत्ल करके फरार हो चुका था। वकूए से हमने तमाम शवाहिद इकट्ठे किए हैं। PSF लेबॉर्ट्री की टीम तलब की, वो आए मौके पर क्राइम सीन तमाम शवाहद थे जो उन्होंने मौके पर क्लियर करे हैं और पार्सल वगैरह तैयार किए हैं। उसके बाद हम इसकी गिरफ्तारी के लिए जनाब DI साहब ने वसीम सिंह साहब के हुक्म से हमारे SP साहब, ग्रीन टाउन साहब, मौसम साहब की एक स्पेशल टीम बनाई गई, जिस टीम में मैं और मेरे इंचार्ज साहब, पाशा साहब और तमाम लोग मौजूद थे। और उन्होंने टास्क दिया था कि 24 घंटे के अंदर अंदर इस शख्स को गिरफ्तार करना है। किसने टास्क दिया था? जनाब DI साहब, इन्वेस्टिगेशन साहब। वेरी गुड। तो फिर कैसे आपने 24 घंटे से पहले ही गिरफ्तार कर लिया? कितने घंटे में गिरफ्तार किया और कहाँ से गिरफ्तार किया? तो हमने इसके पीछे जरिए इसका मोबाइल नंबर लिया और मोबाइल ट्रैकिंग और मोबाइल जो इसकी लोकेशन और दूसरा हमारा लोकेटर है, उसके जरिए हम इसके पीछे लगे हैं। और तकरीबन 5-6 घंटे में हम इसको हंडस हॉस्पिटल से, उधर ये हॉस्पिटल के अंदर मौजूद था, छुपा हुआ था, उधर से मोबाइल की लोकेशन ट्रेस करके तो इसको हमने उधर से पकड़ा। इसको जब आपने इसको पकड़ा तब क्या पोजीशन थी? पोजीशन तो इसकी ऐसे थे, ये फरार हुआ है, ये कत्ल करके फरार हुआ है। इसका हुलिया तदीर था और ये घबरा रहा था कि मैं ये कत्ल क्यों कर बैठा हूँ। तो इन्होंने ये कत्ल किया और फिर तस्लीम कर दिया, सब कुछ इसने बता दिया कि मैंने इसको कत्ल किया है। आपने जब इसको पकड़ा तो ये भागा नहीं है, किस स्ट्रेटजी के मुताबिक आपने वहां से मुल्ज़िम को निकाला और पकड़ लिया? वहां पे ये इसके पास भागने के भी रास्ते थे, तो कैसे पकड़ा? हमने इसको घेरा डाल दिया था चारों तरफ से, हमारे साथ काफी मुलाजिम थे, सफेद बार ज्यादा मुलाजिम। हमने इसको घेरा डाल दिया, भागने नहीं दिया, काबू कर दिया इसको। जब आपने गिरफ्तार किया सबसे पहले इसने क्या बात की या आपने इससे क्या सवाल पूछा? हमने इस मर्डर के मुतालिक पूछा है, ये क्यों किया है, फिर इसकी इंटरोगेशन की है, तफ्तीश की है, अफसरान वाला की मौजूदगी में की है, इसने सब कुछ बता दिया। तब तक आपको कंफर्म हो चुका था कि यही कातिल, इसके अलावा यही कातिल। फिर उसके बाद जब आपने बाकायदा इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की तो उसमें इसने क्या माना, क्यों मारा है? इसने माना था कि ये मैं इस लड़की से चाहता था कि मेरी शादी हो, वो इनकार कर रही थी। तो इसी कोशिश में इसके पीछे लगा था। 1-2 दिन इसका पीछा कर रहा था। मेहंदी की रात, जब सारी रात मेहंदी खत्म हो गई, सुबह के टाइम सब लोग सो गए, वो भी अपनी मामा के साथ, जमीला बेगम के साथ सो गई है, जो कातिल है इसकी बीवी भी साथ सो गई है। सुबह इसको टाइम मिला, जो ही शाम लोग सोए हुए थे, इसने इसको कत्ल करके फरार हो गया। पिस्टल कहाँ से लिया? पिस्टल कह रहा है मैंने किसी से इधर से बेगमकोट के इलाके में किसी शख्स से खरीदा है, हम उसका पीछा कर रहे हैं इंशाल्लाह। कितने दिन पहले खरीदा? 2 दिन कह रहा है कि 2 दिन पहले मैं खरीद कर लाया। और मैगजीन में गोलियां कितनी थी? मैगजीन में गोलियां 3-4 गोलियां थी। मारी कितनी? एक गोली लगी उसके सर में और एक सिक्का और कारतूस को कम। उससे पहले वो आयशा बीबी जाग रही थी या सोई हुई थी? इसने जगाया नहीं जगाया, सोई को मारा इसने। तो जो 7 लोग मौजूद थे उनको आवाज नहीं आई? आवाज आई, वो तब उठे ना जब शोर मचा है, पैर की आवाज आई, सब लोग उठे, उन्होंने शोर मचाया, फिर उन्होंने बंद करके डाल दिया। वहां पे घर में आपको किसी ने निशानदेही नहीं की कि इसने मारा? जो भाग रहा था तभी उन्होंने कहा लड़का भाग गया इधर से, बाकी तमाम लोग घर के मौजूद थे, ये भागा फरार हो गया। जो लोग उधर देख रहे थे उन्होंने देखा इसको भागते हुए।
ابھی ملزم کی کیا حالت ہے؟ شرمندہ ہے یا اپنے کیے پہ اس کو ہے کہ میں نے ٹھیک کیا؟ نہیں، شرمندہ پہ کیے کہ کافی شرمندہ ہے، اور اپنی فیملی کے سامنے بھی نہیں آیا، کہ نہیں کہا تھا شرمندہ، کافی شرمندہ۔ مارنے کی وجہ کیا تھی؟ بھائی یہی کہہ رہا تھا کہ میں ایسے شادی کرنا چاہتا ہوں، یہ بات بتائیے۔ تو اس کو یہ نہیں پتا کہ سالی کے ساتھ بیوی جب موجود ہو تو شادی نہیں ہو سکتی، اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی نہیں ہو سکتی؟ یہ جاہل لوگ ہیں، ان کو کیا پتا ہے؟ جاہل لوگوں کو بھی پتا ہے، اس نے نماز بھی پڑھی تھی، جاہل لوگوں کو کیا پتا اور ہے؟ عائشہ پہلے کبھی اس نے بتایا کہ کوئی یقین دہانی کرائی تھی، اس کے حوالے سے یہ کیا کہتا ہے؟ نہیں، عائشہ نے ہمیں تو کوئی بات نہیں بتائی، وہ تو بہت ہو چکی۔ اس ملزم نے عائشہ کے حوالے سے کوئی بات بتائی کہ وہ کیا چاہتی تھی؟ وہ تو انکار تھی، یہ کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہا ہے کہ انکار تھی، یہ وہ انکاری تھی انکار تھی، اور یہ زبردستی کر رہا تھا، زبردستی اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے یہ اس کو مہندی لگوانے کے لیے بھی لے کے لیتے گیا، گیا، وہ زبردستی لے کے مہندی گیا۔ لگوا کے لے کے آیا، لے کے گھر چھوڑا، مہندی کا پروگرام ساری اس رات دوران کوئی بات چیت ہوئی؟ نہیں، اسی دوران سے بات چیت ہوئی، اس سے پہلے شادی کے حوالے سے، کیونکہ شادی کا دن مقرر کر دیا گیا تھا، بارات آنے والی تھی، اس سے پہلے اس کی کوئی عائشہ سے گفتگو ہوئی وہ تو شادی کے حوالے وہ سے؟ تو اس کی فیملی کو پتا ہوگا نا، اس کی گفتگو ہوتی تھی یا نہیں ہوتی تھی، یا کیا میں یہ معاملہ کہہ رہا تھا۔ ہوں کہ اس سے پہلے اس نے عائشہ سے کوئی بات کی؟ تفتیش میں کوئی تو ذکر بات کیا ہوگا تفتیش کہ میں میں نے یہ- اس کو کہا تھا، عائشہ کو بار بار میں کہتا رہا ہوں۔ تفتیش سے یہی بات کر رہا ہے، بتا رہا ہے کہ میں نے عائشہ کو کافی دفعہ کہا تھا کہ ہم بھاگ جائیں یہاں سے، کراچی چلے جائیں، ادھر ادھر چلے جائیں، ہم ادھر ٹھہریں گے، باہر چلے جائیں، باہر جا کہیں کو اپنا کام وغیرہ کریں گے۔ اس نے منع کیا تھا، میں نہیں جانا آپ کے ساتھ۔ کبھی اس نے اپنی بیوی جو عائشہ کی بڑی بہن ہے اس کو بھی بتایا تھا؟ یہ اس کی بیوی کو پتا ہوگا یا اس کو پتا، ہمیں نہیں بتایا، اس نے تفتیش میں کوئی ایسی میں بات ایسی نہیں؟ بات کوئی نہیں بتایا۔ ابھی آپ کے پاس کیا اتنے شواہد موجود ہیں کہ اس کو سزا ہو پائے گی؟ انشاءاللہ اس کو سزا ہوگی، پسٹل برآمد ہو چکا پسٹل ہے؟ برآمد ہو چکا ہے، پی ایس ایل بھارتی کی رپورٹیں آئیں گی انشاءاللہ تعالی، اس کا چلان مکمل کر کے سینٹ آف کورٹ کریں گے اور شہادتیں دیں گے، ہم ان کا سزائے موت ہوگی اس کو۔ اور میڈیکل آ چکا ہے یا نہیں ابھی؟ میڈیکل ابھی رپورٹیں بعد میں آئیں گی۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے گا کہ رشتہ داری بڑی کلوز ہے، دو بہنیں اسی قاتل ملزم کے گھر ہیں، تو اگر یہ صلح کر لیتے ہیں تو آپ کی انویسٹیگیشن، آپ کی ایفرٹس جو ہیں وہ کدھر جائیں گی؟ ہم نے تو اس کا چلان سینٹ آف کورٹ کرنا ہے، عدالت میں اس کا کیس لگنا ہے، ادھر ہم شہادتیں بھی دیں گے، کیس بھی چلائیں گے، آگے جج صاحب کی مرضی ہے، اس کی فیملی کی مرضی ہے، کورٹ کے متعلق جو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ مدعی اس کی عائشہ کی والدہ بنی ہے، عائشہ کی بات ہے، وہ آپ سے کوآپریٹ کر رہی ہے؟ ابھی تک تو کر رہی ہے۔ ابھی تک کر رہی ہے، کہیں آپ کو لگا ہے کہ وہ انصاف کے لیے یا اس کی کاروائی کے لیے کوئی نرمی برت رہے ہیں؟ نہیں، ابھی تک تو کوئی نرمی نہیں برتی۔ اس طرح کے معاملات، چونکہ آپ بھی والد بھی ہوں گے، شوہر بھی ہیں، انسان بھی ہیں، روٹین میں دکھ بھی ہوتے ہیں چیزوں کا، اس طرح کے واقعات میں بینگ اے پولیس آفیسر کیا فیلنگز ہوتی ہیں آپ کی؟ اس نے زیادتی کی ہے، محسوس ہوتا ہے، سب انسان کو، جو مسلمان لوگ سب کو محسوس ہوتا ہے۔ جب آپ کو پتا چلا کہ یار اس نے دلہن کو مار دیا جس کی شادی تھی اور پھر اس کی سالی تھی، تب کیا مطلب دل میں فیلنگز کس طرح کی تھیں کہ یار اتنا دردناک واقعہ، کیا تاثرات تھے آپ کے؟ تاثرات ایسے ہی تھے کہ اس نے ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے، درندہ قسم کا یہ انسان ہے۔ اس جو سالی جو ہوتی ہے بہنوں کی جگہ ہوتی ہے، سالی کے ساتھ اس نے ایسا کیا، کیوں کیا، اس وجہ سے کیا۔ تفتیش آپ کی مکمل ہو چکی ہے؟ تفتیش ہماری، میں ریمانڈ پہ لے کے آؤں، اس کی کتنے دن کا ریمانڈ؟ 5 منٹ کا بھی پہلا ریمانڈ ملا ہے، 5 دن کا۔ 5 دن، اس کا ریمانڈ میں مکمل کرا کے انشاءاللہ مکمل اس کا چلان سینٹ آف کورٹ کریں گے۔ 302 کا کیس ہے، ظلم کی انتہا ہے، اپنی سالی کو جس کی خوشیاں شروع ہونے والی تھی، ایک نئی زندگی شروع ہونے والی تھی، ہر ماں باپ کو خواہش ہوتی ہے کہ میری بیٹی اب اگلے گھر جائے گی، خوش رہے، اتنا کچھ انہوں نے کیا، شادی کی تیاریاں کی۔ اب آپ تفتیش کس سوچ کے ساتھ کر رہے ہیں؟ مطلب بعض اوقات چیزوں میں بہت زیادہ بندے کو غصہ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، بندہ کہتا ہے کہ یار اس میں تو میں پوری توجہ سے کروں گا، کیا احساسات ہیں؟ دوران تفتیش میں غصے والی بات ہونی تھی، جو جرم ہوتا ہے جرم کے مطابق مکمل تفتیش کرنی چاہیے، اور ہم کر بھی رہے ہیں اس کو، ہر چیز سے، ہر پہلو سے، ہر لحاظ سے، ہر طریقے سے اس کے مکمل ٹیرویشن کریں۔ کوئی اور ملوث لگتا ہے آپ؟ نہیں، ابھی تک تو یہ نہیں ہے کہ مطلب بس یہی ہے، اس نے بتایا کہ میں اکیلا ہوں۔ یہی ہے، کہہ رہا میں اکیلا ہوں۔ کیا معاشرے کو پیغام دیں گے بینگ اے پولیس آفیسر؟
معاشرے کو ہم یہی پیغام دے رہے ہیں اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے معاشرے کو ہم یہی پیغام دے رہے ہیں کہ ایسے لوگوں درندہ قسم کے جو شخص ہے اس کے خاص توجہ رکھنی چاہیے اور اپنی فیملی اپنی بیٹی اپنے بچوں کے سامنے اس لوگوں کو آنے نہیں دینا چاہیے اور گھر میں داخل بھی نہیں ہونا چاہیے، گھر کے باہر ان کو پانی پلائیں۔ یہ ایسے لوگوں کو مکمل کنٹرول میں رکھا گیا اور کسی پہ اعتماد نہ کیا جو ایسے لوگ درندے قسم کے لوگ۔ اقبال صاحب بہت شکریہ۔ ناظرین، آپ نے انویسٹیگیشن آفیسر اقبال صاحب کی پوری گفتگو سن لی کہ ملزم نے کیا اقرار کیا، کیوں مارا، اصل کہانی کیا تھی اور ملزم کے حوالے سے اب کیس کس طرح تیار کیا جا رہا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔